अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। आज हम मैकेनिज़्म ऑफ सेल इंजरी को इस लेक्चर में वाइंड अप करेंगे और आखिरी दो पॉइंट यानी डिफेक्ट इन मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी और डैमेज टू डीएनए एंड प्रोटीन्स डिस्कस करेंगे। डिफेक्ट्स इन मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी, मेम्ब्रेन को चार चीज़ें डैमेज करती हैं। नंबर 1, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेशीज़, डिक्रीज फॉस्फोलिपिड सिंथेसिस, इंक्रीज फॉस्फोलिपिड ब्रेकडाउन और साइटोस्केलेटल एबनॉर्मेलिटीज़। वेरी सिंपल। 1, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेशीज़, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो लिपिड मौजूद होते हैं उनको केमिकल रिएक्शन यानी पर ऑक्सीडेशन से तबाह कर देती है। रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेशीज़, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो लिपिड मौजूद होते हैं उनको केमिकल यानी पर ऑक्सीडेशन से तबाह करती है। नंबर 1, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेशीज़, यानी रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेशीज़ प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो लिपिड मौजूद होते हैं उनको केमिकल रिएक्शन यानी पर ऑक्सीडेशन से तबाह करती है। रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेशीज़, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेशीज़ प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो लिपिड मौजूद होते हैं उनको केमिकल रिएक्शंस यानी पर ऑक्सीडेशन से तबाह कर देती है। रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेशीज़ प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो लिपिड मौजूद होते हैं उनको केमिकल रिएक्शंस यानी पर ऑक्सीडेशन से तबाह कर देती है। बहुत आसान। डिक्रीज फॉस्फोलिपिड सिंथेसिस, हाइपोक्सिया यानी ऑक्सीजन की कमी या किसी भी वजह से माइटोकॉन्ड्रिया का डैमेज होना एटीपी की प्रोडक्शन को कम कराता है और एटीपी की कमी की वजह से फॉस्फोलिपिड की सिंथेसिस भी कम हो जाती है। क्योंकि सेल मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड से बनी होती है इसलिए वो भी मुतासिर होती है। इंक्रीज फॉस्फोलिपिड ब्रेकडाउन, जैसा कि हम पिछले लेक्चर्स में भी बता चुके हैं कि कैल्शियम एंजाइम फॉस्फोलाइपेज को एक्टिवेट करता है। ये एंजाइम मेम्ब्रेन में जो फॉस्फोलिपिड होते हैं उनको तबाह करता है। तो एक तरफ तो मेम्ब्रेन के फॉस्फोलिपिड्स की सिंथेसिस नहीं हो रही और दूसरी तरफ बने हुए भी तबाह हो रहे हैं। इंक्रीज फॉस्फोलिपिड ब्रेकडाउन, जैसा कि हम पिछले लेक्चर में भी बता चुके हैं कि कैल्शियम एंजाइम फॉस्फोलाइपेज को एक्टिवेट करता है और ये एंजाइम मेम्ब्रेन में जो फॉस्फोलिपिड्स होते हैं उनको तबाह करता है। तो एक तरफ तो मेम्ब्रेन के फॉस्फोलिपिड की सिंथेसिस नहीं हो रही होती और दूसरी तरफ बने बनाए भी तबाह होते रहते हैं। तीसरा पॉइंट, इंक्रीज फॉस्फोलिपिड ब्रेकडाउन, जैसा कि हम पिछले लेक्चर्स में भी बता चुके हैं कि कैल्शियम एंजाइम फॉस्फोलाइपेज को एक्टिवेट करता है। ये एंजाइम मेम्ब्रेन में जो लिपिड्स होते हैं उनको तबाह करता है। तो एक तरफ तो मेम्ब्रेन के फॉस्फोलिपिड की सिंथेसिस नहीं होती और दूसरी तरफ बने बनाए फॉस्फोलिपिड भी तबाह होते रहते हैं। इंक्रीज फॉस्फोलिपिड ब्रेकडाउन, जैसा कि हम
پچھلے لیکچر میں بھی بتا چکے ہیں کہ کیلشیم انزائم فاسفولاپیز کو ایکٹیویٹ کرتا ہے. یہ انزائم میمبرین میں جو فاسفولیپڈس ہوتے ہیں ان کو تباہ کرتا ہے. تو ایک طرف تو میمبرین کے فاسفولیپڈ کی سنتھیسس نہیں ہو رہی ہوتی اور دوسری طرف بنے بنائے لپڈس بھی تباہ ہو رہے ہوتے ہیں. آخری پوائنٹ سائٹو اسکیلیٹل ایب نارمیلٹیز. کیلشیم نہ صرف فاسفولاپیزز بلکہ پروٹیزز کو بھی ایکٹیویٹ کرتا ہے جن کا کام پروٹین کو تباہ کرنا ہے. تو جیسا کہ ہمیں پتہ ہے کہ سیل کا سائٹو اسکیلیٹل بھی پروٹین ہی سے بنا ہوتا ہے تو یہ پروٹین اسے بھی تباہ کر دیتے ہیں. کانسیکوینسز آف میمبرین ڈیمیج یعنی میمبرین کی تباہی کے نتائج. ان کو ہم نے 3 حصوں میں بانٹ لیا ہے. ایک تو جو مائٹوکونڈریل میمبرین کی تباہی سے ہوں گے، دوسرے وہ جو پلازما میمبرین یا سیل میمبرین کی تباہی سے ہوں گے، اور تیسرے وہ جو لائسوسومل میمبرین کی تباہی سے پیش آئیں گے. مائٹوکونڈریل میمبرین ڈیمیج. مائٹوکونڈریا کی میمبرین ڈیمیج ہونے سے مائٹوکونڈریل پرمیبلٹی ٹرانزیشن پور کھل جاتے ہیں جس کی تفصیل پہلے آ چکی ہے. اے ٹی پی کی جنریشن کم ہو جاتی ہے اور اپوپٹوسس یعنی پروگرام سیل ڈیتھ کا عمل سامنے آتا ہے. پلازما میمبرین ڈیمیج. Loss of osmotic balance, influx of fluids and ions, loss of cellular contents, leakage of metabolites. پلازما میمبرین کی تباہی کی وجہ سے سیل کا آسموٹک بیلنس یعنی جو کیلشیم، پوٹیشیم، سوڈیم اور دیگر آئنز کا توازن قائم ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، جس کے نتیجے میں آئنز جن کو سیل کے باہر ہونا چاہیے وہ بھی اپنے ساتھ پانی کو لے کر اندر چلے جاتے ہیں، اور جو سیل کے اندر کے کانٹینٹس ہوتے ہیں وہ برباد ہو جاتے ہیں یا باہر چلے جاتے ہیں، اور ان کے ساتھ سیل کا نفع بخش میٹابولائٹس بھی سیل کے باہر لیک ہو جاتے ہیں. لائسوسومل میمبرین ڈیمیج. آپ کو پتہ ہے کہ لائسوسومز اپنے اندر بہت سارے تباہ کن انزائم کو قید کیے ہوتا ہے، تو جب اس کی میمبرین تباہ ہو جاتی ہے تو ان میں سے انزائمز کو رہائی مل جاتی ہے اور وہ سیل میں اپنا فساد پھیلا دیتے ہیں. ان انزائمز میں شامل ہیں آر این ایزز، ڈی این ایزز، پروٹیزز، فاسفوٹیزز، گلائکوسائڈیزز، اور ان کے فساد کا نتیجہ نیکروسس کے ذریعے سیل ڈیتھ ہوتا ہے. اس سلائیڈ میں آپ کو ایک خاکے کے ذریعے میمبرین ڈیمیج کے چاروں پوائنٹس بہت کمپریہنسو انداز میں سمجھائے گئے ہیں. سب سے آخری اور سب سے آسان پوائنٹ ڈیمیج ٹو ڈی این اے اینڈ پروٹینز. ڈی این اے کو اس حد تک نقصان پہنچے جس کا ریپیئر ہونا ممکن نہ ہو تو اپوپٹوسس کا عمل سامنے آتا ہے، یا پھر پروٹینز ڈیمیج ہونے سے جو مس فولڈڈ پروٹین ریسپانس سامنے آتا ہے جس کی تفصیل آپ کو پچھلے لیکچرز میں بھی بتائی جا چکی ہے، وہ بھی اپوپٹوسس کے پروسیس کو ٹریگر کرتا ہے. آج ہم نے میکینزم آف سیل انجری کو مکمل کر دیا.
اب آپ کے پاس اس کا پورا ٹاپک موجود ہے. ہو سکتا ہے کہ کچھ پوائنٹ ایسے ہوں جو پہلے سمجھ میں نہ آ رہے ہوں، لیکن اب آپ اگر سارے لیکچرز کو بطور ایک ہی ٹاپک دہرائیں گے تو آپ کو وہ پوائنٹس بھی کلیئر ہو جائیں گے انشاءاللہ. تھینک یو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ. اللہ حافظ.